ਦੇ ਚੈਨ
करार आएंगे दुनिया दिला दे चैन के करार आएंगे। Yeah.
आने वाले चमके तुझसे पाते हैं सबसे पाने वाले चमके तुझसे पाते हैं सबसे पाने वाले और मैं मुजरिम
हाँ सुनाओ। तेरा का नाम तेरे गीत गाना यार रसूलल्लाह, तेरा का नाम तेरे गीत गाना यार रसूलल्लाह, तेरा मिलाद में क्यों ना Oh,
بیٹھن فرشتے آپ دار حسان دیا گئے اب یار
تیرا کا نام تیرے گیت گانا یا رسول اللہ تیرا کا نام
شاہ کی ساری امت پیلا کون سلام مصطفیٰ جار رحمت پیلا کون سلام شمع بزم قدوس جتنے بھی حاضر ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرما آمین. اس کارواں میں مولا سادات کرام نے، مفتیان نظام نے، علماء کرام نے اور دیگر لوگوں نے مولا محبت اور شوق کے ساتھ شرکت کی، مولا سب کا آنا جانا قبول کر لیا. الہ العالمین اس خوشیوں والے دن کا واسطہ نبی کی ولادت کا صدقہ مولا سب کے دامن رحمتوں برکتوں سے مالا مال کر دے. آمین. مولا سب کی خالی جھولیاں بھر دے. سیدہ طیبہ آمنہ اللہ تعالیٰ عنہ کے لال کی ولادت کی خوشی کا واسطہ مولا سب کے دل مقدر سوار دے. مولا جس کے دل میں بھی کوئی پریشانی، مولا سب کی پریشانیاں دور کر دے. مولا قسم قسم کی پریشانیوں نے گھیر لیا ہے مولا، نبی کے لبہائے مبارک پر بکھرنے والے تبسم اور حشاش بشاش چہرے کا صدقہ مولا، آج کے دن کی خوشیوں والے دن کا صدقہ مولا، اس عظمتوں والے دن کا واسطہ مولا سب کو خوشیاں نصیب فرما. مولا نبی نے یہ دین اتنی محنت سے اپنے پورے کنڈے کو کہا کہ ہم تک پہنچایا ہے، اس میں صحابہ کرام کے خون شامل ہیں، نبی کے گرانے کے خون شامل ہیں، نبی کے آل کے خون شامل ہیں. مولا آج ہمیں اس جھنڈے کی عزت رکھنے کی توفیق عطا کر دے. مولا آج اس شمع کو ہم دوبارہ فروزاں کرنے کی سعادت نصیب کر دے. مولا اس دیے کی شمع بجھتی جا رہی ہے مولا، الہ العالمین نبی کے غلاموں کو پھر اپنا خون اس میں سینچنے کی توفیق عطا کر دے. الہ العالمین میں نے دیکھا اس کاروان میں نبی کی عشق و مستی اور محبت کا یہ جنون نظر آ رہا تھا، نہ کسی مفتی نے یہ دیکھا کہ میں کہاں دھکے کھا رہا ہوں، کسی کو کندھے سے کندھا لگ رہا تھا، کسی کے پاؤں پر پاؤں آ رہے تھے اور مشائخ عظام پیران کرام سادات کرام کے گدیوں پر براجمان تھے. آج اس کاروان میں چلتے ہوئے اس طرح لوگوں کے ساتھ گھل مل گئے. الہ العالمین میری ایک ہی التجا ہے، جنہوں نے آج اس قافلے میں دھکے کھائے ہیں، کل قیامت کے دن ان میں سے کسی کو دھکا نہ ملے. بلکہ ایسے فرشتے مولا بھیج دینا کہ یہ کاروان کے لوگوں کو چن چن کر جنت میں لیتے چلے جائیں. رب پاک پروردگار کرم کر دے مولا، کرم کر دے سادات کرام کو اٹھے ہاتھوں کا واسطہ مولا سب کے بگڑے مقدر سوار دے. مولا سب کے بگڑے مقدر سوار دے، سب کی خالی جھولیاں بھر دے. مولا نبی کی عشق و مستی عطا کر دے، نبی کی سچی غلامی نصیب فرما دے، نبی کا جھنڈا مولا بلند فرما دے، اسلام کا بول بالا کر دے. مولا دنیا میں اسلام مولا مسلمان ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، مولا پھر ان کو نبی کا در دکھا دے. اس بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل مولا، مولا ان کو پھر نبی کی تحریر تک پہنچا دے، نبی کی عشق و مستی عطا کر دے، نبی کے ناموس کی خاطر کٹ مرنے کی سعادت نصیب کر دے. الہ العالمین جتنے بھی حاضر ہیں سب کے گناہوں کو معاف کر دے. تیرے نبی کی آنکھ مبارک سے نکلنے والے ہم امتیوں کے گنہگار، امتیوں کے غم کے نکلنے والے آنسوؤں کا واسطہ، نبی کی پلکوں کا واسطہ، نبی کے ابرو کا واسطہ، نبی کی پیشانی مبارک کا واسطہ، بل فجر کے غالب کا واسطہ، نبی کے دندان مبارک کا واسطہ، نبی کے پیراہن مبارک کا واسطہ، نبی کی تہبند مبارک کا صدقہ، نبی کے کرتے مبارک کا واسطہ، نبی کے امامہ شریف کا واسطہ، امامہ کے ہر بل کا واسطہ، نبی کی داڑھی مبارک کا واسطہ. مولا سب کو معاف کر دے، نبی کی داڑھی مبارک کے سفید بالوں کا واسطہ مولا، سب کی غلام نقصوں کو مولا معاف کر دے. دلوں کو پھیرنے والے اللہ ہمارے قبول کرے، اپنی رضا کی طرف موڑ دے، ہمیں نیکی کی طرف رغبت عطا کر دے، ہمیں برائی سے نفرت عطا فرما دے، ہمیں شیطان کے تگندے سے بچا لے. مولا اپنا اور نبی کا بنا لے، اپنی اور نبی کی محبت میں مولا مرنا جینا نصیب فرما. مولا جتنے بھی حاضر ہیں مولا سب کے باو اجداد کی مولا قبر روشن کر دے. مولا سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمانا، قیامت کے دن مولا سب کو لوال حمد کے جھنڈے کے نیچے کھڑے ہونے کی ساتھ نصیب کر دینا، نبی کی مزمل کی پاک چادر کے نیچے چھپ جانے کی ساتھ نصیب فرما دینا. مولا پیاس لگے تو سیدنا ساتھی دوست صلی اللہ
اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دسر مبارک سے جامعہ کو سب حفظ فرما دینا. مولا گرمی ہے معاشر میں جس دن دور دور تک کوئی سایہ نظر نہ آتا, مولا اس نے اپنا سر شہرائی کا سایہ نصیب فرما دینا. نبی کی گود میں پلنے والے بچوں کا واسطہ, حسنین کریمین کی پرویش کا صدقہ, سیدنا علی اصغر کی اطاعت کا واسطہ, مولا سب کے بچوں کو نیک کر دے, مولا سب کی اولاد کو نیک کر دے, بڑوں کو چھوٹوں سے شفقت سے پیش آنے کی ساتھ نصیب فرما. نبی کے گھر کے امن و سکون کا واسطہ, مولا گھروں میں امن و سکون نصیب کر دے. مولا جنہوں نے رزق تقسیم کیا, نبی کے گھر کے رزق کے ٹکڑوں کا واسطہ, ان کے رزق میں برکت شامل حال فرما. ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, اللهم حاسبنا حسابا يسيرا, ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار, ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. صلى الله تعالى على النبي الامين الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.